یہ فلسطینی یہ غزہ کے لوگ کیا ہوتے ہیں ان کے مقابلے میں؟ انہوں نے تو پیغمبروں کو شہید کیا. جو قوم پیغمبروں کو قتل کر دے, حضرت زکریہ کو انہوں نے شہید کیا, حضرت یحییٰ کو انہوں نے شہید کیا, جو پیغمبروں کو شہید کر دے تو ان سے کیا معاہدہ ہوگا؟ تو یہ بدترین مردوب علیہم قوم ہے یہود. باقی ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہم تو دعائیں کر سکتے ہیں, ہم تو ان کے لیے تڑپ سکتے ہیں, جذبات نیک رکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ ظاہر ہم اور کچھ نہیں کر سکتے. یہ تو کام حکومتوں کے ہیں.